वेव की वक्फे वक्फे से फेज 8 और 1 में आमद मुतवक्के, मामूल से जायद बारिशों का इम्कान। मामूल के मुताबिक दर्जा हरारत वक्फे वक्फे से हबस जारी रहने का इम्कान। पोस्ट मानसून और मौसम खिज़ां इस वीडियो के नुमायां पहलू हैं। मजमूई मौसमी सूरत हाल को देखा जाए तो बढ़ती हुई एल नीनो की शिद्दत इस बात का अंदिया दे रही है कि मायूस कुन मानसून सीजन गुजरने के बाद जबरदस्त बारिशों का एक यादगार दौर शुरू होने का इम्कान है। इस दौरान एमजीओ वेव फेज 8 से 1 के दौरान 15 सितंबर से आता हुआ नजर आ रहा है। ये बात भी याद रखें कि जब एमजीओ वेव फेज 8 और 1 में होगा तभी पाकिस्तान, अफगानिस्तान, सऊदी अरब, ईरान, इराक, तुर्की समेत मुल्हिका ममालिक में जबरदस्त किस्म के मगरबी सिलसिले देखने को मिलेंगे और जो सिलसिले जबरदस्त बारिशों का बाइस बनेंगे। मानसून 2023 कैसा गुजरा था, इस मुतालिक हमने मार्च या अप्रैल 2023 में ही अपने आउटलुक जारी कर दिया था। मौसम खिज़ां से मौसम बहार 2024 तक मौसम की क्या सूरत हाल रहेगी, इस मुतालिक इस वीडियो के इख्तिताम में भी बताऊंगा, लेकिन 8 अगस्त को और 20 जुलाई को भी आगाह कर चुका हूँ। ये माह सितंबर का आउटलुक बड़ी मेहनत से तैयार किया गया है। अगर आप लोगों को पसंद आए तो रिएक्शन दीजिएगा, शेयर लाजमी कीजिएगा। हौसला अफजाई के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी यूट्यूब कम्युनिटी का हिस्सा लाजमी बनिएगा। शुक्रिया। आउटलुक में जाने से पहले ये बात याद रखें कि अगर उम्मीद की जा रही है मौसम खिज़ां का आगाज 15 सितंबर से होता हुआ नजर आ रहा है, पोस्ट मानसून सीजन भी इस दौरान शुरू हो जाएगा। 15 सितंबर को ही एक एंटी साइक्लोन बनने की तवक्को की जा रही है, जिससे मानसून विड्रॉ होना शुरू हो जाएगा। मानसून सीजन पाकिस्तान को अलविदा करना शुरू कर देगा। इस मुतालिक आपको वक्तन फवक्तन रोजाना की बुनियाद पर अपडेट्स भी देते रहेंगे। यहाँ ये बात भी आगाह करता चलूँ कि माह सितंबर के दौरान समंदरी तूफान किसी भी शदीद किस्म का न खलीज बंगाल में बनने का इम्कान है, न बहरिया अरब में। अलबत्ता लो प्रेशर, सर्कुलेशन, डीप डिप्रेशन, ये तीनों कंडीशंस 50% इम्कानात के साथ खलीज बंगाल में मौजूद है। फिलहाल इस मुतालिक भी आपको वक्तन फवक्तन आगाह करते रहेंगे। आइए अब चलिए ज़रा सूबाई एतबार से माह सितंबर के आउटलुक की तरफ। अब पंजाब के मौसम पर नज़र दौड़ाएं तो जोग्राफियाई एतबार से हालात साजगार होते हुए नजर आ रहे हैं। पहले बात कर लेते हैं पंजाब के दर्जा हरारत की। पंजाब के इस्लामाबाद, बरी, चकवाल, तलगंग, अटक, मियांवाली में मामूल से 0.5 डिग्री जायद दर्जा रिकॉर्ड होने का इम्कान मौजूद है, जबकि जेहलम, खुशाब, भक्कर के चंद शिमाली और मगरबी इलाकों में दर्जा हरारत 0.5 डिग्री जायद तक रिकॉर्ड हो सकता है। ओकाड़ा, साहिवाल, खानेवाल, मुल्तान, लोधड़ा, बिहाड़ी, पाकपतन, बहावलपुर के इजला में, जबकि फैसलाबाद, तोबा टेक सिंह, झंग, लिया, मुजफ्फरगढ़ के इजला में के कुछ जनूबी और मशरकी इलाकों में मामूल से 0.5 डिग्री जायद कम दर्जा रिकॉर्ड होने का इम्कान मौजूद है, जबकि पंजाब के दीगर इलाकों में मामूल के मुताबिक ही दर्जा हरारत रिकॉर्ड होने का इम्कान मौजूद है। गर्मी की कम अज कम 2 लहरें वक्फे वक्फे से आएंगी, लेकिन मामूल के मुताबिक होंगी, ज्यादा शिद्दत नहीं रहेगी। हबस की शिद्दत इस माह के इख्तिताम तक वक्फे वक्फे से जारी रहने की उम्मीद है। जैसे ही समुद्री हवाएं बहाल हो जाएंगी वैसे ही हबस की शिद्दत खत्म हो जाएगी। समुद्री हवाओं का रास्ता मुनक़ता जैसे ही होता है वैसे ही हबस की शिद्दत में एक मरतबा फिर इजाफा देखने को मिलेगा। अब बारिशों के हवाले से बात की जाए तो पंजाब के मुख्तलिफ अजला में पंजाब के अक्सर इलाकों में माह सितंबर के दौरान मामूल के मुताबिक बारिश का इम्कान मौजूद है, जबकि मियांवाली, भक्कर, खुशाब, तलगंग, चकवाल, अटक, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, बरी, जेहलम, सरगोदा, बड़ी बहाउद्दीन, गुजरात, सियालकोट, नारोवाल के इजला में, जबकि गुजरांवाला, हाफिजाबाद, चिनियोट, झंग के शिमाली और मगरबी इलाकाजात में, जबकि कसूर, ओकड़ा, पाकपतन, बहावल नगर के मशरकी इलाकों में मामूल से 15 से 20% जायद बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि पंजाब के दीगर इलाकों में मामूल के मुताबिक ही बारिश का इम्कान है। इस दौरान 4 से 6 मगरबी सिलसिले पंजाब की हदूद को मुतासिर करेंगे। जनूबी पंजाब के लिए 3 से 5 सिलसिले दाखिल होते हुए नजर आ रहे हैं। ये सिलसिले 10 सितंबर या 8 सितंबर के बाद आते हुए नजर आ रहे हैं।
اگر اب سندھ کی بات کی جائے تو ماہ ستمبر کے دوران سندھ کے مختلف علاقوں میں جن میں شہر قائد کراچی سمیت سندھ کے بیشتر مقامات پر درجہ حرارت معمول کے مطابق ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ یہ بات یاد رہے کہ ستمبر کے دوران سندھ کے مختلف علاقوں میں جن میں شمالی اور وسطی علاقہ جات شامل ہیں، ان علاقوں میں عموماً ٹیمپریچر 44 سے 46 کے درمیان ریکارڈ ہوتا ہے۔ اس دوران وقفے وقفے سے بھی سمندری ہوائیں چلنے کی امید کی جا رہی ہے۔ حبس کی شدت زیادہ نہیں، معمول سے کچھ کم ہی رہے گی۔ بارشوں کے حوالے سے بات کی جائے تو سندھ کے بیشتر مقامات پر جن میں سکھر، شکارپور، لاڑکانہ، نوشہر و فیروزہ، نواب شاہ، مٹھیاری، حیدرآباد، ٹنڈو الایار، ٹنڈو محمد خان، کراچی سمیت ملحقہ اضلاع میں معمول سے 10 سے 20% زائد بارشوں کے امکانات موجود ہیں۔ گھوٹکی، کشمور، جیکب آباد کے شمالی، کمبر، شہداد کوٹ کے دادو کے مغربی، سانگٹ، عمرکوٹ، نگر پارکر، میرپور خاص، بدین، ٹنڈو محمد خان، سجاول کے مشرقی اور جنوبی علاقوں میں معمول کے مطابق بارش کے امکانات موجود ہیں۔ اب بلوچستان کے موسم کی جانب بڑھیں تو شیرانی، یوب ڈویژن، قلعہ سیف اللہ، سبی، ہرنائی، زیارات، پیشین، قلعہ عبداللہ، کوئٹہ، مستونگ، قلات، خاران، نوشکی، چاگی، واشک، پنجگور، تربت کے اضلاع میں، جبکہ خضدار کے مغربی علاقوں میں معمول سے 0.5 ڈگری زائد درجہ حرارت ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ بارشوں کی پیش گوئی کی جائے تو رواں ماہ کے دوران ایک مغربی سلسلہ بلوچستان کے راستے ملک میں داخل ہونے کی توقع کی جا رہی ہے۔ کم از کم ایک، زیادہ سے زیادہ 2 سلسلے داخل ہو سکتے ہیں۔ بلوچستان کے شمالی اور وسطی علاقوں میں مغربی سلسلوں کا اثر و رسوخ تو رہے گا، لیکن سلسلوں کی آمد 3 سے 4 ہی متوقع ہے۔ رواں ماہ کے دوران مستونگ، کوئٹہ، کلات کے مغربی علاقوں میں، جبکہ قلعہ سیف اللہ، نوشکی، خاران، واشک، چاگی میں معمول سے زائد بارش کے امکانات موجود ہیں، جبکہ بلوچستان کے باقی دیگر اضلاع اور علاقوں میں معمول کے مطابق بارش کے امکانات موجود ہیں۔ یہ بات یاد رہے، بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بارش کی ایوریج مقدار حد سے حد 30 ملی میٹر تک ہے۔ اب خیبر پختونخوا کے موسم کی جانب بڑھیں تو ڈیرہ اسماعیل خان، لکی مروت، بنو اضلاع میں، جبکہ ٹانک وزیرستان کے شمالی، کرم ایجنسی کے جنوبی، ہنگو کے جنوب مغربی علاقوں میں معمول کے مطابق درجہ حرارت ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں، جبکہ باقی دیگر علاقوں میں معمول یا معمول سے 0.5 ڈگری زائد درجہ حرارت ریکارڈ ہونے کا امکان موجود ہے۔ بارشوں کے حوالے سے بات کی جائے تو ماہ ستمبر کے دوران وقفے وقفے سے خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں مغربی سلسلوں کا اثر و رسوخ رہتا ہے۔ خیبر پختونخوا کی حدود میں اس بار مغربی سلسلے 4 سے 5 یا 6 مغربی سلسلے داخل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ کڑک اور قزئی، خیبر، محمد، باجوڑ ایجنسیوں سمیت مالاکنڈ، مردان، بونیر، بٹگرام، مانسہرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، سوابی، نوشہرہ، پشاور، کوہاٹ کے اضلاع میں، جبکہ لکی مروت کے شمالی، بنو کے شمال مشرقی، دیر کے جنوبی، سوات کوہستان کے جنوبی علاقوں میں معمول سے 15 سے 20% زائد بارشوں کے امکانات موجود ہیں، جبکہ چترال کے شمالی، دیر، سوات کوہستان، کرم ایجنسی، وزیرستان، ٹانک، ڈیرہ اسماعیل خان، بنو کے جنوب مغربی علاقوں میں معمول کے مطابق بارش کے امکانات موجود ہیں۔ اس دوران اگر ایم جی ویو خیبر پختونخوا کے جغرافیائی اعتبار سے پاکستان کے حق میں آیا تو خیبر پختونخوا میں شدید موسمی صورتحال بھی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ اب گلگت بلتستان اور کشمیر کے موسم پر نظر دوڑائیں تو گلگت بلتستان کے بیشتر علاقوں میں معمول سے 0.5 ڈگری زائد درجہ حرارت ریکارڈ ہونے کی توقع ہے، جبکہ شمالی ہنزا، شمال مشرقی شگر، گانچے کے مختلف علاقوں میں درجہ حرارت 1 ڈگری زائد بھی جانے کا امکان موجود ہے۔ کشمیر کی بات کی جائے تو لیہ لداخ کے مختلف علاقوں میں 1 ڈگری زائد، جبکہ کارگل، ڈربوگ، نیومیا، کشتواڑ، اننت ناگ، پلوامہ، سری نگر، باندی پور، کپواڑہ، وادی نیلم، مظفر آباد، ہٹیاں بالا، باغ، سندھوتی، کوٹلی، حویلی، بڈگام، پلوامہ، شوپیاں کے اضلاع میں معمول سے 0.5 ڈگری، جبکہ دیگر علاقوں میں معمول کے مطابق درجہ حرارت ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ بارشوں کے حوالے سے بات کی جائے تو گلگت بلتستان کے مختلف علاقوں میں معمول کے مطابق بارش کا امکان موجود ہے۔ اگر برف باری کا کوئی سپیل لگا تو معمول کے مطابق برف باری کے امکانات موجود ہیں۔
کشمیر میں لداخ، دربوگ، نیومیا، زانسکر، کارگل، لہیا، کشتوار، شمالی اننت ناگ، سری نگر، باندی پور کے شمالی علاقہ جات میں معمول کے مطابق بارش کے امکانات موجود ہیں، جبکہ باقی دیگر علاقوں میں کشمیر کے مختلف مقامات پر معمول سے 15 سے 20% زائد بارشیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ اگر اپڈیٹ آپ لوگ کو پسند آئے تو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا۔ اگر آپ لوگ کو پسند آیا ریئیکشن دیں، حوصلہ افزائی کریں، چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اب دیجیے اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔